Bismillahirrahmanirrahim. Dear students, Assalamu alaikum wa rahmatullah. I am your English teacher from Government Middle School, Vangam. It's class 7th, subject is English. You please open your book to page number 96. Today we are going to answer the questions that are at the end of your lesson, or we can say that are at the end of a topic. It's basically a short story titled as face showing. पेज नंबर 96 है. हमने फेस शोइंग ये टॉपिक हमने कंप्लीट किया. आज हम इसके क्वेश्चंस करने जा रहे हैं. हमारा पहला क्वेश्चन है, हु कैम टू द नरेटर्स विलेज. नरेटर जो ये मुसन्निफ़ हैं, जो ये लिखने वाला है, इनके गांव में कौन आया. अम सदिस गाँवस मज कुस आव युस नरेटर युस मुसन्निफ़ छु अम सदिस गाँवस मज कुस आव. तो इसका जवाब है अलाउद्दीन्स वाइफ रहीम बीबी कैम टू नरेटर्स विलेज. शी वाज ए न्यूली वेडेड ब्राइड. ये जो अलाउद्दीन की बीवी जिसका नाम रहीम बीबी था, वो आई थी इनके गांव में. वो नई दुल्हन थी. वो नई दुल्हन थी जब वो इस गांव में आई थी. रहीम बीबी युस अलाउद्दीन ज़नान अमिस नाव रहीम बीबी, सो आई अत गामस मज नव. What did the narrator's mother, aunt and her elder brother's wife give the newly wedded bride. ये जो नरेटर की माँ ने, जो मुसन्निफ़ है, इसकी माँ ने और उसकी चाची ने और उसकी बड़ी भाभी ने इस नई दुल्हन को क्या दिया, तोहफे में क्या दिया. Narrator's mother gave her a pair of bangles. Her aunt gave her a pair of anklets, and his elder brother's wife gave her a pair of small silver toe rings. ये जो मुसन्निफ़ है, इसकी माँ ने उसको दिया, माँ ने उसको बैंगल्स का एक जोड़ा दिया, चूड़ियों का एक दो चूड़ियाँ, मतलब बैंगल्स का एक पेयर दिया. पेयर हम जोड़े को कहते हैं. दो चूड़ियाँ दी और इसकी चाची ने इसको वो पायल गिफ्ट किए. और जो इसकी बड़ी भाभी थी, उन्होंने इसको स्मॉल छोटे वो चांदी के टो रिंग्स दिए. उसका एक जोड़ा दिए. जो टो रिंग्स हम जो पैरों के उंगलियों में पहनते हैं लोग, ये बहुत सारे हिंदू भाई जो हैं उनके मज़हब में वो ये रिंग्स पहनते हैं पैरों की उंगलियों में, ये समझ के कि एक तो ये निशानी होती है मैरिड लोगों की, और दूसरा वो ये बहुत सारे इसमें वो हैं उनके अपने अपने मतलब ट्रेडिशंस के वो पहनते हैं वो. तीसरा हमारा सवाल है, द नरेटर्स सिस्टर इन लॉ सेड ओनली हर complexion is fair, the face is full of freckles, this shows she is nice, arrogant, vain, humble. ये जो नरेटर्स की सिस्टर इन लॉ है, बड़ी भाभी है, तो उसने ये कहा कि उसका सिर्फ कम्प्लेक्शन है, उसका जो चेहरे का कलर है वो सिर्फ गोरा है, अदरवाइज़ उसके चेहरे पे बहुत सारे वो धब्बे पड़े हैं, बहुत सारे वो स्पॉट्स हैं, बहुत सारे. इसका क्या मतलब है, इसका क्या मतलब है, क्या वो बहुत अच्छी थी, एरोगेंट थी, वेन थी, हम्बल थी. इसका सही जवाब है द नरेटर सिस्टर इन लॉ वाज वेन बिकॉज शी डिड नॉट लाइक अदर बीइंग प्रेज्ड. ये जो मुसन्निफ़ की बड़ी भाभी थी, ये वेन हम सेल्फिश इंसान को कहते हैं. वो बहुत सेल्फिश थी, खुदगर्ज थी, क्योंकि वो ये नहीं चाहती थी कि उसके सामने किसी दूसरे की तारीफ़ की जाए. इट्स और फोर्थ क्वेश्चन, व्हाट डिड द न्यूली वेडेड ब्राइड डू आफ्टर 3 or 4 days. ये जो नई दुल्हन आई थी वहाँ, इसने 3-4 दिनों के बाद क्या किया. द न्यूली वेडेड ब्राइड वाज ट्रीटेड स्पेशली फॉर 3 to 4 days एंड आफ्टर दैट शी जॉइनड हाउस होल्ड चोर्स. जो ये नई दुल्हन आई थी, शादी करके नई दुल्हन को लाए थे, इसको पहले 2-4 दिन तक बहुत स्पेशली केयर किया था. स्पेशली मतलब बड़े प्यार, नाज लाड़ प्यार से रखते थे. उसके बाद वो उसने घर के काम काज में हाथ बटाया. उसके बाद वो घर का काम करने लगी. वाई डिड द सिस्टर इन लॉ कीप क्वाइट.
یہ جو ان کی بہو تھی گھر میں، جو نریٹر ہے اس کی جو بھابھی تھی، وہ کیوں چپ ہو گئی؟ دا سسٹر ان لا kept quiet. Either she could not find a suitable reply or she did not think it suitable to carry on the argument. یہ جو اس کی بھابھی تھی وہ اس لیے چپ ہو گئی، یا تو اس کے پاس کوئی مناسب جواب نہیں تھا، یا تو اس نے یہ سوچ لیا کہ یہ اب مناسب نہیں ہے کہ میں اس کو لمبا کھینچوں، کہ میں یہ بحث زیادہ دیر تک جاری رکھوں. جو یُس أمۍ سٕنٛز یہِ بٲے ٲس، بٔڑِچ بھابھی ٲس، أمۍ کیٛازِ کٔر ژھۄپ سوال سونٛچ یی، تٔمۍ کٔر اَمہِ موٗجوٗب ژھۄپ، یا تہِ سمجھ تٔمۍ کہ مےٚ چھِنہٕ مُنٲسِب جواب کِہیٖنۍ وٕنۍکٮ۪نَس، یا تہِ سوٗنٛچ تٔمۍ یہِ کہ فضوٗلَس منٛز کَتھ کَرو وۄنۍ بحث زیادَس ٹایمَس، اس لیے وہ چُپ ہو گئی. Where did the parents of the daughter-in-law live؟ یہ جو رحیم بی بی تھی، جو ان کی نئی دلہن تھی جس کو گھر لایا گیا تھا، نیولی ویڈڈ برائڈ، اس کے پیرنٹس، اس کے ماں باپ کہاں رہتے تھے؟ دا پیرنٹس آف دا ڈاٹر ان لا رحیم بی بی لیو ان سورنسر. یہ جو اس کے ماں باپ تھے، جو اس کا گھر تھا، جو اس کا مائکہ تھا، یُس تٔمۍ سُنٛد گھر اوس، ییٚتہِ تٔمِس مطلب پَنُن مول موج اوس روزان، أہٕنٛز أمِس نَیہِ نۄشہِ یُس نٔو مہریٖن ٲس تِم ٲسۍ روزان سورنسرَس منٛز، جموں میں ایک جگہ ہے، تِم ٲسۍ تٔتھی روزان. وائی ڈِڈ دا مدر ان لا اسٹاپ کمنگ ٹو دا ویل؟ یہ جو اس کی ساس تھی وہ کنویں پہ اس نے کیوں آنا بند کیا؟ وہ کنویں پہ اب کیوں نہیں جا رہی تھی اپنی بہو کے ساتھ؟ مدر ان لا اسٹاپڈ کمنگ ٹو دا ویل ود ڈاٹر ان لا ایز شی واز انگیجڈ ان ادر ڈومیسٹک ورک ایٹ ہوم. مدر ان لا، آپ دیکھیے اس میں نے چھوٹے چھوٹے وہ ڈیش ڈالے ہیں، مدر ان لا ایسے ڈاٹر ان لا. جب ہم یہ نشان لگاتے ہیں یہ اس انڈیکیٹ کرتا ہے کہ یہ ایک ہی ورڈ ہے. حالانکہ لکھنے میں اگر آپ دیکھیں گے مدر میں نے الگ لکھا، ان الگ، لا الگ، لیکن بیچ میں جو ان میں چھوٹے سے ڈیش میں نے ڈالے ہیں، اس کا یہ مطلب ہے کہ ایک ہی ورڈ ہے. مدر ان لا ہم ساس کو بولتے ہیں، ڈاٹر ان لا بہو کو بولتے ہیں. ہش مدر ان لا کٲشِر پٲٹھۍ وَنان ہش، ڈاٹر ان لا گٔے نوش. یُس أمۍ سٕنٛز یہِ ہش ٲس، یہِ کیٛازِ ٲس نہٕ کرٛیٖلِس پٮ۪ٹھ یِوان کِہیٖنۍ؟ أمۍ کیٛازِ کوٚر کرٛیٖلِس پٮ۪ٹھ آب نِنہٕ خٲطرٕ بنٛد کوٚرُن؟ تٔمۍ کوٚر اَمہِ موٗجوٗب، وہ کنویں پہ نہیں آتی تھی اپنی بہو کے ساتھ، پنٛنہِ نۄشہِ سۭتۍ ٲس نہٕ سۄ تَوَے یِوان کِہیٖنۍ تِکیٛازِ سۄ ٲس گَرِکٮ۪ن باقیَن کامٮ۪ن منٛز آوُر. ہمارا 8th کوسچن ہے، ہاؤ مینی ایئرس ڈِڈ دا نریٹر اسپینڈ ان دا 9th کلاس؟ یہ جو نریٹر، جو مصنف، اس نے 9th کلاس میں کتنے سال دیے؟ دا نریٹر اسپینڈ 3 years ان دا 9th کلاس. یہ اوس بار بار فیل گژھان، أمِس لٔگۍ 3 ؤری صرف 9th کلاسَس منٛز. وٹ ڈِڈ رحیم بی بی آسک دا نریٹرس ٹو گیو ہر ایز از مشانی وین شی واز ڈائنگ؟ یہ جو رحیم بی بی ہے، اس نے اس نریٹر سے کیا کہا، یہ جو مصنف اس نے اسے کیا کہا کہ آپ مجھے مشانی کیا دو گے جب میں اس دنیا سے رخصت ہو جاؤں گی؟ رحیم بی بی آسکڈ نریٹر ٹو پلیس اے ہینڈ فل آف سوائل آن ہر فیس ان دا گریو ایز مشانی. رحیم بی بی ووٚن أمِس نریٹرس، أمِس مُصنِفَس، ییٚمہِ ساتہٕ بہٕ مَرٕ میٛٲنِس بٕتھِس پٮ۪ٹھ ترٛٲیزِ ژٕ میٚژِ ہٕنٛز مطلب مۄٹھ، اَتھٕ سۭتۍ تُلزِ میٚژ، سۄ ترٛٲیزِ میٛٲنِس بٕتھِس پٮ۪ٹھ، بہٕ سمجھٕ یہِ چھِ مےٚ، یہِ دِژٕتھ ژٕ مےٚ وٕچھوٕنۍ. اس نے یہ بولا کہ جب میں اس دنیا سے جاؤں گی تو آپ میرے چہرے پہ ایک وہ مٹی ڈال دینا، تو میں یہ سمجھوں گی کہ آپ کی طرف سے میرے لیے مشانی تھی. اس کے بعد ہیں بچوں نیچے. چلو آج اتنا ہی کرتے ہیں، ہم کل ملتے ہیں. تب تک آپ اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.